سلیکشن ملوری صاحب کے بعد ہندوستان کے مشہور و معروف نوا خان جناب کاشی پٹولی صاحب کی خدمت کی گزارش ہے کہ بارگاہ شہزادی سیدہ میں شہیدان کربلا کا پرسہ پیش کریں۔ جب اہل حرم شام کے بازار میں آئے، کہتے تھے خدا دل یہ کسی کو نہ دکھائے، روتی تھی سکینہ یہ دعا لب پس جائے، معبود یہاں کوئی مجھے دیکھ نہ پائے، روتی تھی سکینہ یہ دعا لب پہ سجائے، معبود یہاں کوئی مجھے دیکھ نہ پائے، موتی تھی سکینہ یہ دعا لب پہ سجائے، معبود یہاں کوئی مجھے دیکھ نہ پائے۔ بکتی ہے کنیزیں یہاں جس حسین ابن علی ہوں، ہے تیرے سوا کون جو ذلت سے بچائے، معبود یہاں کوئی مجھے دیکھ نہ پائے، روتی تھی سکینہ یہ دعا لب سجائے، معبود یہاں کوئی مجھے دیکھ نہ پائے، پہلے ہی جدا ہو گئے سب چاہنے والے، اب کون ہے دنیا میں سنے جو میرے نالے، قسمت نہیں پائے۔ اب تک شب عاشور سے میں سوئی نہیں ہوں، جی بھر کے بھی بابا کو ابھی روئی نہیں ہوں، پھرتی ہوں میں بابا کو نگاہوں میں بسائے، شکایت نہیں کرتی، چپ رہتی ہوں
मुझे